رحم اللہ من کرے الفاتح دعا ہے خداوند عالم صدقہ محمد والے محمد کا آپ تمام حضرات کا یہاں آنا بنیان مجلس کے صفحہ اعضاء کو بچھانا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے. آپ جتنے حضرات یہاں پہ تشریف فرما ہیں, جتنی حاجتیں لے کر آئے ہیں, مولا آپ کی حاجتیں پوری فرمائے. جو پریشان حال ہیں مولا پریشانیاں دور فرمائے. جو مقروض ہیں ان کے قرض غیب سے ادا ہو جائیں. جو بے روزگار ہیں مولا عزت والا روزگار عطا فرمائے. جو با روزگار ہیں مولا رزق میں برکت عطا فرمائے. جو حج و زیارات کے مشتاق ہیں مولا حج و زیارات نصیب فرمائے. جو بے اولاد ہیں مولا اولاد نرینہ عطا فرمائے. جو با اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک پاک اور صالح بننے کی توفیق عطا فرمائے. جو بیمار ہیں مولا شفاء کاملہ وعاجلہ نصیب فرمائے. بالخصوص علی بھائی کو مولا شفا عطا فرمائے, صحت کے ساتھ درازی زندگی عطا فرمائے. مرحومین آپ کے بانیان مجلس کے اور وہ جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں رہ گیا, مولا سب کی قبر اور محشر کی منازل آسان فرمائے. شفاعت محمد والے محمد نصیب ہو, حسین کی جنتوں میں اعلیٰ مقام عطا ہو. لاکھوں دعاؤں کی ایک ہی دعا, وارث سے زمانہ کا ظہور جلد ہو جائے, ہم مولا کے نوکروں چاکروں میں شمار ہوں. امام کی قربت نصیب ہو, دوری نصیب نہ ہو, خاتمہ بالخیر ہو عقائد حقہ کے ساتھ. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات اللیل والنہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینا حتیٰ تسکنہ ارزقتہ و تمتعہ فیہ طویلہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجعل فرجہم و ساحل مخرجہم و حل قدوہم من الجن والانس من الاولین والآخرین. یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ السلام, اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیک الحسین علیہ السلام. ایسی صلوات پڑھیں کہ تمام دعائیں مستجاب ہو جائیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الاول بلا اول کان قبلہ والآخر بلا آخر یکون بعدہ. قاصرت رؤیتہ ابصار الناظرین وعاجزت ناطہ اوہام الواصفین. وصلی اللہ علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین ابی القاسم محمد. وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الشرفاء الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. ولعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین. اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی محکم کتابہ المجید و فرقانہ الحمید وقوله الحق وهو اصدق الصادقین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر. صلوات بآواز بلند. آپ لوگ اگر تھوڑی مہربانی فرمائیں, ذرا قریب قریب تشریف لائیں تاکہ بعد میں جو دوست آئیں وہ پیچھے بیٹھتے رہیں, جو بعد میں آئے وہ بعد میں جگہ پائے. اس لیے آپ ذرا قریب تشریف لائیں. توجہ ہے, گفتگو شروع کی جائے. مجالس اعضاء بسلسلہ شہادت سیدت النساء العالمین اور جناب سیدہ اور حقانیت تشیع کے عنوان پہ آج آپ کے سامنے ہماری یہ دوسری نشست ہے. کل سلسلہ گفتگو یہاں سے شروع کیا تھا کہ اس وقت جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں ان حالات میں مومن ایک ایسے بازار میں کھڑا ہے
कि जिस बाज़ार में तरह तरह की दुकानें हैं कि जो मज़हब के नाम पे अपना अपना माल बेच रही हैं और लोगों को अपनी जाने मुतवज्जे करने की कोशिश कर रही हैं, इन हालात में अब इंसान सरगर्दा है कि मैं जाऊं तो किस दुकान पे जाऊं। सारी ही सजी हुई हैं, सब में ही कोई ना कोई माहिर बैठा हुआ है और हर एक यही कह रहा है कि मेरे पास आओगे तो तुम्हें हक मिलेगा और आखिरत संवरेगी, और अगर मेरे अलावा किसी और के पास चले जाओगे तो वहाँ पे तुम्हारी दुनिया भी ख़राब है और तुम्हारी आखिरत भी ख़राब है। अब इन हालात में हमने फ़ैसला करना है कि हम जाएँ तो जाएँ कहाँ, तो बजाय इसके कि लोगों की खोली हुई दुकानों पे जाएँ, आए वहाँ पे चलते हैं जहाँ उसने ख़ुद अपना माल भेजा है। जहाँ ख़ुद उसने अपने दीन को, अपनी शरीयत को नाजिल किया है, उनसे पूछने की कोशिश करते हैं कि मज़हब क्या है। और सब कुछ नाजिल कहाँ हुआ है, उसके घर में, कि जिनकी नस्बत से ये मजलिसें मुनक्किद की जा रही हैं। सब कुछ इसी के घर में है कि जिसकी नस्बत से ये मजलिसें हैं, इसलिए उनकी ज़ुबान से, और मैं खसूसन उनकी ज़ुबान से क्यों इन दिनों में मज़हब हक़ का बयान करना चाह रहा हूँ, उसकी वजह सिर्फ ये नहीं है कि इन अय्याम का ताल्लुक उस हस्ती के साथ है, बल्कि उसकी वजह यह है कि बाद रसूल क़यामत तक दीन हक्का की जिम्मेदारी जनाब सैयदा की है। मेरे जुमले पे तवज्जो रखिएगा, मैंने कुछ गुजारिश की आपके सामने, मैं इस अशरे में जितनी बातें करने जा रहा हूँ बिस्मिल्लाह, एक एक लफ्ज़, कोई भी लफ्ज़ ऐसा नहीं है कि जो सिर्फ भर्ती की खिताबत का लफ्ज़ होगा, हर लफ्ज़ आप तक भेज रहा हूँ और आप हर लफ्ज़ को वसूल करते चले जाइए ताकि मेरा मतलब आप में से हर एक के जहन में वाज़ेह होता चला जाए। बाद रसूल क़यामत तक मज़हब हक्का की बका की जिम्मेदारी जनाब सैयदा की है। ये हमारे रोज़मर्रा के हालात से भी आपको बात आसानी से समझ आ सकती है कि जब कोई इंसान इस दुनिया से जाता है तो उसके बाद उसका जो कुछ होता है वो उसकी औलाद को मिलता है, और उसकी औलाद की जिम्मेदारी होती है कि अपने बाप का मिशन तकमील तक पहुंचाए और उसे आगे तक लेकर जाए। इसलिए रसूल के बाद जिम्मेदारी जनाब सैयदा की है। ये जो दुनिया वाले, और ये सिर्फ किसी मज़हब व मिल्लत का खास मेरा अकीदा नहीं है, मैंने कल की तकरीर में आपके सामने गुजारिश किया था कि बातें वो करने की कोशिश करूँगा कि जिसे तमाम लोग कबूल कर रहे हों, हर एक के लिए वो काबिले कबूल होनी चाहिए। औलाद ही वारिस बनती है और वही मिशन को लेकर आगे चलती है। ये बात सिर्फ हम नहीं, उस वक्त के काफिर भी जानते थे। वो जो उस दौर के काफिर रसूल को अबतर कहते थे, तवज्जो फरमाइएगा, वो जो उस दौर के, मैं बड़ी खुली खुली बातें करूंगा और ये बातें क्योंकि पहुंचाना और समझाना जरूरी है इसलिए मेरे लफ्जों के ऊपर तवज्जो रहे। वो जो रसूल को अबतर कह रहे थे, वो अबतर खुदा न खास्ता क्या रसूल में किसी कमी की वजह से कह रहे थे कि आपके यहां औलाद नहीं है? अजीजान गरामी, ऐलान इस्लाम से पहले रसूल के घर में कम अज कम 3 बेटे पैदा हो चुके हैं। जनाब खदीजा के सदफ़ अतर में 3 बेटे दुनिया में आए हैं, उस दुनिया में बाकी नहीं रहे, उसकी वजूहत बाद में शायद किसी दिन किसी अशरे में बयान होगी, लेकिन 3 औलादें रसूल के घर में पैदा हुई हैं। तो इसका मतलब अबतरी का ताना वो वाला अबतरी का ताना नहीं है जिसे हम आम जबान में अबतरी का ताना समझते हैं। ये जो काफिर अबतरी का ताना दे रहे थे, वो अबतरी का ताना इसलिए दे रहे थे कि ये रसूल है अल्लाह का, और जो निज़ाम लेके आया है, जो मिशन लेके आया है, इसके बाद उसे चलाने वाला कोई नहीं है। तवज्जो फरमाइएगा मेरे लफ्जों के ऊपर, उस मिशन को चलाने वाला कोई नहीं है, इसलिए अब तरीका ताना दिया जा रहा है कि उस मिशन को चलाने वाला कोई नहीं। और जब लोगों ने रसूल को इस बात का ताना दिया कि अब रसूल के बाद इस मिशन को चलाने वाला कोई नहीं, ये बात इन्हीं के नाम पे खत्म हो जाएगी और दुनिया में इनके जाने के साथ ही मजहब की बिसात भी लपेट दी जाएगी, तो उस वक्त उसने इरशाद फरमाया, मेरे हबीब परेशान ना हो, इन्ना आतैना कल कौसर। सलामत रखे मौला, आपको इज्जत अता फरमाए, हुसैन की माँ आपको सलामत रखे। उस वक्त वहां से ये तसल्ली दी गई कि मेरे हबीब परेशान होने की जरूरत नहीं, हम आपको कौसर अता कर रहे हैं, और ये कौसर से मुराद जनाब सैयदा की ज़ाते गरामी है। इस पर पूरी 5 मजलिसें मैं आपके सामने गुजारिश कर चुका हूँ, गालिबन हवेली हैदरिया के मेम्बर के ऊपर, ठीक, वो आपके सामने पेश की जा चुकी, तो ये साबित कर चुका कि कौसर से मुराद जनाब सैयदा तो निसाइल आलमीन है। लेकिन अब यहाँ पे एक और नुक्ते की जानिब तवज्जो देके आपको और फिर मौजू की जानिब आगे बढ़ना चाहता हूँ।
कई दफा आपके सामने ये गुजारिश कर चुका कि अपने हबीब से वो कह रहा है इन्ना आतायना, ए मेरे हबीब हमने आपको अता किया है, अता किया है। ये अता एहसान के मानों में आता है। दो लफ्ज होते हैं अरबी में, एक ईता और एक अता। ईता कहते हैं कि किसी को उसकी काम के बराबर बदला दे देना। आपने किसी को किसी काम के लिए हायर किया, आपने तय किया मैं तुझे 100 रुपया दूंगा, उसने सुबह से शाम तक काम किया, आपने 100 रुपया दिया, या आपने ईता किया, जितना काम किया उतना आपने दे दिया, लेकिन 100 का काम किया था आपने 500 दे दिए। ये अब आपने ईता नहीं किया, ये आपने अता किया है। और ये अता आती है एहसान के मानों में। ये अता किन मानों में आती है? एहसान के मानों में। अल्लाह अपने हबीब को जनाब सैयदा देते हुए ये नहीं कह रहा कि मैं तुझे ईता कर रहा हूं, वो अपने हबीब पे एहसान करके कह रहा है मैं तुझे अता कर रहा हूं। मैं तुझे अता, सलामत रहे, मौला आपको इज्जत अता फरमाए। लेकिन यहां पे तवज्जो फरमाइएगा, मैं जिस नुक्ते की जानिब आपको मुतवज्जे करना चाहता था, आपने दाद दी, आपने दुआ दी, आपकी बड़ी मेहरबानी, लेकिन जिस जानिब मैं मुतवज्जे करना चाह रहा हूं वो ये कि खुदा वंदे आलम जो और करोड़ों को औलाद देता है वो अपने हबीब को औलाद दे के एहसान जतलाएगा। नकवी साहब, आमिर जिसे बाकियों को वो औलाद देता है तो अपने हबीब को औलाद दे के एहसान जतलाएगा। बाकियों को तो बेटे भी देता है, हबीब को बेटी दे रहा है, तो बेटी दे के एहसान जतलाएगा कि मैंने तुझ पे बड़ा एहसान किया है कि मैंने तुझे औलाद से नवाजा है। नहीं अजीजाने गरामी, वो एहसान इस बात का नहीं जतला रहा जिसे वो, जिसके सदके वो कायनात में औलाद बांटता है, जिसके सदके लोगों को औलाद मिलती है उसे औलाद दे के एहसान नहीं जतलाएगा। वो एहसान इस बात पे जतला रहा है कि मेरे हबीब जो मैं तुझे दे रहा हूं ना, वो सिर्फ तेरी औलाद नहीं है, वो उस मिशन की मुहाफिज है जो मिशन लेके तू आ रहा है। या वो जो पैगाम जो तू लेके आ रहा है, तेरे बाद उस पैगाम की मुहाफिजा तुझे अता कर रहा हूं, वो हस्ती तुझे अता कर रहा हूं कि जो तेरे पैगाम को, जो तेरे मिशन को, जो तेरी दीन को, तेरी शरीयत को कयामत तक के लिए बाकी रखेगी। वो मिशन की मुहाफिज अता करने का एहसान जतला रहा है कि वो देने जा रहा हूं जो तेरे निजाम की मुहाफिज है, जो तेरी शरीयत की मुहाफिज है, जो तेरे दीन की मुहाफिज है, जो कयामत तक तेरे नाम की मुहाफिज है, वो हस्ती अता करने जा रहा हूं। इसलिए एहसान जतला रहा है कि वो तुझे दे दिया है कि जो तेरे बाद तेरी मिशन की मुहाफिजत करेगी, जो तेरे बाद तेरे मिशन को कयामत तक के लिए बचाएगी। इसलिए अपने हबीब पर एहसान जतलाया जा रहा है उस हस्ती को देकर। इसलिए ये हस्ती कयामत तक शहजादी की जिम्मेदारी है कि ये वो वाला दीन बाकी दुनिया के सामने करे कि जो दीन मुस्तफा लेकर आए थे। इसीलिए मुस्तफा के आंख बंद होने के साथ ही जो दीन की नई दुकानें खोली गई, उन तमाम दुकानों को बंद करवाने के लिए मोहम्मद की बेटी दरबार में आई। तवज्जो अज़ीज़ाने गरामी, तवज्जो मेरे मोहतरम दोस्त। रसूल के बाद जो मजहब की बुनियादों को खत्म करने के लिए, सारे के सारे दीन को तब्दील करने के लिए नए नए लोगों के हाथों में मजहब जा रहा था, और अब वो मजहब को अपनी मर्जी से मोल्ड करना चाहते थे, अपनी मर्जी से तब्दील करना चाहते थे, उन मजहब की दुकानों को बंद करने के लिए मुस्तफा की बेटी आई है दरबार के अंदर। फदक के उनवान के तहत जो जनाब सैयदा ने खुतबा इरशाद फरमाया है, उसका उनवान फदक है, वरना उसमें तौहीद भी बयान की गई है, उसमें रिसालत भी बयान की गई है, उसमें इमामत भी बयान की गई है, उसमें कयामत भी बयान की गई है, सारे उसूल भी बयान किए गए हैं, सारे फरू भी बयान किए गए हैं। तवज्जो फरमाइएगा, दरबार में मोहम्मद की बेटी मोहम्मद बन के बोली है। हाय हाय, मुस्तफा की बेटी मुस्तफा बन के बोली है। और याद रखिएगा, जनाब सैयदा की जो अहमियत है वो जनाब, मैं पहले भी आपके सामने गुजारिश कर चुका हूं कि जनाब सैयदा की अहमियत अपनी निस्बतों की वजह से नहीं है, सैयदा जाती हैसियत में अहमियत रखती हैं। जुमला कहूं आपके सामने, सैयदा निस्बतों से इज्जत लेती नहीं, सैयदा निस्बतों को इज्जत देती है। हाय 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 हाय, या सलामत रहे, मौला आपको इज्जत अता फरमाए, हुसैन की मां आपको सलामत रखे। सैयदा निस्बतों से इज्जत लेती नहीं है,
سیدہ نسبتوں کو عزت دیتی ہیں، اسی لیے دربار کے اندر آ کے دربار خلافت میں جب جناب سیدہ نے خطبے میں اپنا تعارف کروانا شروع کیا ہے تو یہ تعارف نہیں فرمایا کہ پہچانو انی فاطمہ بنت محمد، کہ میں محمد کی بیٹی فاطمہ ہوں، بلکہ فرمایا سنو انی فاطمہ و ابی محمد، میں فاطمہ ہوں اور میرے بابا محمد ہیں۔ ہائے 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 یا توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی، الگ الگ سے تعارف ہونے جا رہا ہے، میں فاطمہ بنت محمد نہیں، میں فاطمہ ہوں اور میرے بابا محمد ہیں۔ یعنی بتانا چاہ رہی ہیں دنیا والوں کو کہ اگر رسول کی کوئی نسبت سے احترام ہے تو وہ میرے پاس ہے، لیکن یہ یاد رکھنا میں خود فاطمہ ہوں۔ ہائے ہائے، کائنات میں صرف دو ہی ہستیاں ہیں کہ جن کا تعارف ممکن نہیں، ایک خدا ایک فاطمہ۔ بات کہیں اور نہ نکل جائے جہاں پہ میں لے کے جانا چاہتا ہوں، کائنات میں دو ہی ہستیاں ہیں جن کا تعارف ممکن نہیں ہے، ایک وہ، ایک جناب سیدہ۔ ڈاکٹر شریعتی نے ایک جگہ پہ جناب سیدہ پہ باتیں کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سیدہ سے پہلے ایک اور بتول گزری ہے، لیکن اس بتول کا تعارف ایک جملے میں ممکن ہے اور بہت کافی ہے، اور اس کا تعارف یہ ہے کہ وہ عیسیٰ کی ماں ہے۔ جناب مریم کے تعارف کے لیے اتنا جملہ کافی ہے کہ وہ عیسیٰ کی ماں ہے، روح اللہ کی، کلمت اللہ کی، جو بغیر باپ کے ہے اس کی ماں، یہ جناب مریم کے تعارف کے لیے یہ ایک جملہ بہت کافی ہے۔ اس کے بعد لکھتے ہیں یہ جملہ جناب مریم کے تعارف کے لیے کافی ہے، لیکن ہم کیا کریں کہ بتول کے تعارف کے لیے یہ بھی کافی نہیں کہ محمد کی بیٹی ہے۔ ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر، یہ بھی کافی نہیں کہ علی کی زوجہ ہے، یہ بھی کافی نہیں کہ حسنین کی ماں ہے، کیونکہ مریم کو عزت ملی ہے عیسیٰ کی وجہ سے، بتول کو عزت ان رشتوں سے نہیں ملی، ان رشتوں کو عزت بتول سے ملی ہے۔ ہائے، میرے پاس دلیل ہے، کل میں نے آپ کے سامنے جو حدیث کے سامنے سے جملے پڑھے ہیں ان سارے جملوں میں بتول کی نسبت سے تعارف کروایا گیا ہے، بتول کا تعارف کسی نسبت سے نہیں کروایا گیا، ٹھیک، بتول کا تعارف، اس لیے پھر وہ نیچے لکھتے ہیں اس لیے فاطمہ کا تعارف یہی ہے کہ وہ فاطمہ ہے۔ ہائے، فاطمہ کا تعارف یہی ہے کہ وہ فاطمہ ہے، اسی لیے انہوں نے پھر آگے جملہ لکھا کہ خداوند عالم نے یہ اپنے بارے میں کہا تھا انی ان اللہ، دنیا والوں میرا اور کوئی تعارف نہیں ہے، بس اتنا ہی ہے کہ میں اللہ ہوں، یا بتول نے دربار میں کہا انی فاطمہ، اور کچھ نہیں، میں فاطمہ۔ ہائے ہائے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سلامت رہے، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے۔ فاطمہ فاطمہ ہے، اس کے علاوہ کوئی تعارف، اور پھر میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ اس کے علاوہ تعارف ممکن نہیں ہے، اس فاطمہ کی تشریح فرماتے ہوئے رسول اللہ نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ میری بیٹی کا نام فاطمہ اس لیے ہے کہ فاطمہ عن معرفتہا انبیاء و رسل و ملائکہ، کہ میری بیٹی فاطمہ کی معرفت انبیاء اور رسل کے لیے بھی ممکن نہیں ہے۔ ہائے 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 ہائے، میری بیٹی فاطمہ کی معرفت انبیاء اور رسل کے لیے بھی ممکن نہیں ہے، ان تمام کو بھی اس کی معرفت سے دور رکھا گیا ہے، کوئی بھی اس کی معرفت۔ اور پھر میں نے بھی آپ کے سامنے کہا نا کہ دو ہی ہستیاں ہیں جن کا تعارف ان کا نام ہی ہو سکتا ہے، اور دو ہی ہستیوں کے بارے میں یہ حدیث موجود ہے، فقط دو ہی ہستیوں کے بارے میں یہ حدیث موجود ہے، رسول نے یا اللہ کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے کہ خدا کو کوئی نہیں جانتا سوائے میرے اور علی کے، یا بتول کے بارے میں کہا ہے بتول کو کوئی نہیں جانتا سوائے میرے اور علی کے۔ اللہ اکبر، اللہ، کوئی سلامت رہے، مولا آپ کو عزتیں عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے، میں لفظوں نہیں حرفوں کی ضمانت لے رہا ہوں، رسول نے یہ ارشاد فرما رکھا۔ کوئی جان بھی کیسے سکتا ہے، میں نے کہا نا سیدہ ذاتی حیثیت میں اہمیت رکھتی ہے، نسبتی حیثیت میں نہیں،
ذاتی حیثیت میں بتول کی اہمیت یہ ہے کہ دربار میں کھڑے ہو کر تعارف یہ کروا رہی ہیں میں فاطمہ ہوں، ٹھیک ہے؟ اور پھر خدا کے ساتھ، اب میں توحید اس زبان سے کیوں بیان کرنے جا رہا ہوں، خدا کے ساتھ نسبت یہ ہے کہ وہ جنہوں نے ہمیں اللہ بتایا ہے، حضرت امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام، وہ اوپر والی کتاب مجھے دو، کتابیں میں اب ساتھ رکھنا میں نے شروع کر دی ہیں کیونکہ حالات نازک ہو گئے، ٹھیک، اس لیے یہیں پہ دکھایا چلا جائے اور یہیں پہ بتایا چلا جائے تاکہ کل کسی غریب کو تھانے تک جانے کی زحمت نہ کرنی پڑے اور پھر ہمیں کورٹ کے اندر وہاں جا کے دکھانے کی زحمت نہ کرنی پڑے، اس لیے یہی دکھاتے رہو اور یہی بتاتے رہو، کم از کم دیکھنے والوں کو تو یقین ہو کہ صرف سنایا نہیں جا رہا دکھایا جا رہا، ٹھیک ہے؟ اس کے ساتھ پہلی نسبت یہ ہے، یہ اتنی اہم ہستی ہے، اس کی زبان سے میں نے کہا نا توحید سے لے کے سب بیان کروں گا، اب اس کی زبان سے توحید کیوں بیان ہونے جا رہی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ توحید کے ساتھ جو رابطہ اس ہستی کا ہے وہ کسی کا بھی نہیں ہے، توحید کے ساتھ جو رابطہ اس ہستی کا ہے وہ رابطہ کسی کا بھی نہیں ہے۔ آپ نے حدیث قدسی میں ایک بات ہزاروں دفعہ سن رکھی ہوگی کہ خدا بند عالم نے ارشاد فرمایا میرے حبیب اگر تو نہ ہوتا تو میں کچھ بھی نہ بناتا، یہی بات، آئیے پوری حدیث قدسی سناؤں، کتاب کا نام ہے الاسرار الفاطمیہ، ٹھیک، لکھنے والے محمد فاضل مسعودی، عراق کی بہت بڑی فاضل شخصیت، اور اسی طرح اسرار کے حوالے سے ان کی بہت سی کتابیں، اس کتاب کے مقدمے میں سے میں آپ کے سامنے، اور مقدمہ لکھنے والے اس وقت قم المقدس کے اندر زندہ مجتہد جن کا نام آقا عادل الوی ہے، وہاں پہ لوگ آیت اللہ عادل الوی کے نام سے جانتے ہیں، انہوں نے اس کتاب کا مقدمہ لکھا ہے، اور وہ مقدمہ لکھتے ہوئے یہ بات مجتہد لکھ رہا ہے، دعوت فکر ہے ان کے لیے جو مجتہدین کے پیچھے چلتے ہیں، مجتہد کی بات کوٹ کرنے جا رہا ہوں، یہ اور بات ہے کہ جب ان کے سر پہ آ کے پڑتی ہے نا تو پھر انکار مجتہد کا بھی کر دیتے ہیں، ہاں میں نے کل آپ کے سامنے گزارش کی تھی کہ وہاں برادر آصف علوی کا ایک کیس چل رہا ہے، اور اس کیس میں انہوں نے اپنی جو باتیں کی ہیں ان کے دلائل کے اندر انہوں نے آقا خمینی کی ایک کتاب کا حوالہ دیا ہے، تو جب آقا خمینی کی کتاب کا حوالہ دیا تو یہاں جناب خمینی کے نام پہ جان دینے والے کورٹ میں جا کے کہہ رہے تھے ساری باتیں تو ٹھیک نہیں کہتے، جی جی کورٹ میں باتوں کا انکار کر دیا، ان کی لکھی ہوئی باتوں کا انکار کر دیا، بہرحال ہمارا کام ہے دکھا دینا، باقی اپنے اپنے خمیر کی بات ہے، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرما، لولا، اب حدیث قدسی اللہ اپنے حبیب سے کہہ رہے یا احمد ہو، اے احمد، اے میرے حبیب، لولا کا، اگر آپ نہ ہوتے، لما خلقت الافلاک، تو میں کچھ بھی نہ بناتا، اب آگے جملے سخت ہیں لیکن میں کیا کروں، کتاب آپ کے سامنے لے آیا ہوں، اور اس پھر ایک دفعہ گزارش کر دوں کہ اس پورے عشرے میں کوئی بھی بات کرتے ہوئے نہ اس الزام سے ڈروں گا کہ مجھے کوئی گالی کہے، اور نہ اس الزام سے ڈروں گا کہ مجھے کوئی مقصر کہے، میں صرف اس بات کو نگاہ میں رکھ رہا ہوں جن کا ذاکر ہے وہ مجھے کیا کہتے ہیں، جن کا ذاکر ہوں، اپنی طرف سے باتیں کروں تو پھر میں مجرم، اور اگر وہاں سے جو کہا گیا ہے وہ بیان کروں تو پھر قبول کر لیجئے تو آپ کی مہربانی، نہ قبول کیجئے تو جواب کل آپ نے دینا ہے، وما علینا الا البلاغ، ہاں ہمارے ذمے اس کے سوا کچھ نہیں کہ پہنچا دیا جائے، پہنچانا ذمے ہے منوانا نہیں، اس لیے پہنچاتے چلے جائیں گے ہم آپ کے سامنے، یا احمد ہو، اے احمد، لولا کا، اگر آپ نہ ہوتے، لما خلقت الافلاک، تو میں کچھ بھی پیدا نہ کرتا، اور میرے حبیب، لولا علی لما خلقت کا، اور میرے حبیب، اگر علی نہ ہوتے تو میں آپ کو بھی پیدا کرتا، ہائے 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 ہائے، میاں
سلامت سلامت رہے. مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, یہ ذوق ولا یہ جوش ولا اسی طرح قائم رہے. لولا علی لما خلقتو کا, اگر علی نہ ہوتے تو میرے حبیب آپ کو بھی میں نہ بناتا. اور اب توجہ فرمائیے گا, ولولا فاطمہ لما خلقتو کما, اور اگر بتول نہ ہوتی میں آپ دونوں کو نہ بناتا. ہائے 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 ہائے, اللہ اکبر اللہ اکبر. یا سلامت رہیں, زندگیاں دراز ہوں. اللہ اکبر. یا سلامت رہیں, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. اگر بتول نہ ہو تو پھر میں آپ دونوں کو پیدا نہ کرتا. یہ اتنی اہم ہستی ہے جس کی وجہ سے رسالت و ولایت ہیں, یہ وہ ہستی ہے. اور پھر اس سے بڑا پھر آگے کے تعارف یہ ہے کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے کہا کہ ہمارے گیارہویں امام حضرت امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام, اللہ اکبر, وہ ارشاد فرماتے ہیں, سنو دنیا والو, نحنو حجت اللہ علی الخلق, ہم گیارہ. پھر یہاں پہ میرے سامنے یہ حدیث اسی کتاب کے اندر موجود ہے, نحنو حجت اللہ علی الخلق, دنیا والو ہم تمام مخلوق پر اللہ کی حجت ہے. وہ امنا فاطمہ حجت اللہ علینا, اور ہماری ماں فاطمہ ہم پہ اللہ کی حجت ہے. ہائے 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 ہائے, سلامت ہے. جو حجتوں پر حجت ہے اس کی زبان سے مذہب کیوں نہ سمجھا جائے. جو حجتوں پر حجت ہے, مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے میں آپ کے سامنے حجت کے معنی بیان کر چکا ہوں کہ حجت کسے کہتے ہیں. منطق کی زبان کے اندر جاؤں پھر تفصیل میں, نوجوانوں کے لیے اور بات آن ریکارڈ بھی آ جائے. چلیے, دو چیزیں ہمیں منطق کی بالکل ابتدائی کتابوں میں پڑھائی جاتی ہیں, ایک تصور ایک تصدیق. تصور کا مطلب یہ ہوتا ہے میں بڑی تیزی سے ایک منٹ میں سارا مطلب آپ کے سامنے بیان کروں تاکہ ریپیٹیشن بھی نہ ہو اور بات بھی پہنچ جائے. تصور اسے کہتے ہیں میں آپ کے سامنے نام لوں اور آپ کے ذہن میں تصویر بن جائے. ٹھیک ہے, یہ تصور. میں نے کہا کبوتر, ذہن میں ایک پرندے کی شکل بن گئی, کبوتر ہو گیا. تصور دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک معلوم تصور ایک مجہول تصور. معلوم وہ کہ جو میں کہوں تو ذہن میں شکل بن جائے, وہ معلوم تصور ہے. دوسرا مجہول تصور ہے کہ میں نام لوں خاکہ تو بنے شکل نہ بننے پائے. میں نے کہا کبوتر تو آپ کے ذہن کے اندر ایک پرندے کی شکل بن گئی, یہ معلوم تصور ہے کیونکہ آپ کا روز کا دیکھا ہوا ہے, آپ کے لاشعور میں اس کی تصویر محفوظ ہے. میں نے کہا اور آپ کے سامنے وہ شکل آنکھوں میں آ گئی. اور اب میں آپ کے سامنے کہوں فرشتہ, آپ کے ذہن میں کچھ ہے تو صحیح کہ کچھ ہوتا ہے, کیسا ہوتا ہے؟ نہیں. اب جب میں فرشتہ کہہ رہا ہوں تو آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی, تو میں کہوں اللہ. توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی, ذہن میں یہ کہیں خیال موجود ہے کہ ہے, لیکن کیسا ہے, شکل و صورت شباہت کچھ پتا نہیں. تصور ہے لیکن مجہول, مجہول تصور ہے, ذہن میں شکل نہیں بننے پا رہی. معلوم وہ جس کی شکل بن گئی, مجہول وہ جس کی شکل نہ بنی. اس سے اگلی ایک چیز ہے جو کہلاتی ہے تصدیق. تصدیق کہتے ہیں وہ جو تصور تھا نا اس کے ساتھ کسی صفت کو منطبق کر دینا. مثلا جب میں نے کبوتر کہا تو جس جس کے گھر میں جیسے جیسے تھے, جس جس نے جیسے دیکھے ہوئے تھے, جس کو جیسا پسند تھا ویسا اس کے ذہن میں آ گیا. ٹھیک ہے, کسی کے ذہن میں سفید کبوتر آ گیا ہوگا, کسی کے سیاہ آ گیا ہوگا, کسی میں کسی اور رنگ کا آ گیا ہوگا, لیکن میں ساتھ ہی اگر اس کبوتر کا رنگ مینشن کر دوں, میں کہوں سفید کبوتر, تو اب سب کے ذہن میں ایک جیسی شکل بن رہی ہے. یہ جو بن رہی ہے نا شکل, اب اس کی صفت کے ساتھ, یہ کہلاتی ہے تصدیق. یہ کیا کہلاتی ہے؟ تصدیق. اب یہ جس طرح تصور دو طرح کا تھا, اس طرح تصدیق بھی دو طرح کی ہے. کبوتر تصور تھا, سفید کبوتر تصدیق ہو گئی کہ اس طرح کے کبوتر کی بات ہو رہی ہے. تصور مجہول اللہ, خیال ہے لیکن کچھ شکل نہیں بنی, بات مجہول. اسی طرح میں کہوں اللہ نے کائنات بنائی,
اب کائنات بنانے کی صفت کو میں نے اس کے ساتھ ریلیٹ کر دیا، لیکن نہ بناتے ہوئے دیکھا نہ کیسے بنائی، یہ ذہن میں آ رہا ہے. توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی. اب یہ تصدیق بھی مجہول ہے، ہمارے ذہن میں نہیں آ رہا، ہوا ہے لیکن کیسے ہوا ہے ہمیں نہیں پتا. ٹھیک ہے، ہوا لیکن کیسے ہوا ہمیں نہیں پتا. جو مجہول تصور کو ایسے بیان کرے کہ وہ معلوم ہونے لگے، اسے منطق کی زبان میں کہتے ہیں معرف. ٹھیک ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ معرف، یعنی ایک ایسا تصور جو آپ کے ذہن میں شکل نہیں بننے پا رہی تھی، میں اسے ایسے بیان کروں کہ وہ بالکل آپ کو دکھائی دینے لگے، تو پھر وہ ہو جائے گا معرف. ٹھیک ہے. حجت کیا ہے؟ جو ایسی تصدیق کو کہ جو سمجھ میں نہ آ رہی ہو، ایسے بیان کرے کہ وہ دکھائی دینے لگے، اسے منطق کی زبان میں کہتے ہیں حجت. اسے کیا کہتے ہیں؟ حجت. جو نہ سمجھ میں آنے والا اللہ سمجھا دے، اسے کہتے ہیں حجت اللہ. ہائے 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 ہائے. سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. جو نہ سمجھ میں آنے والا اللہ سمجھا دے، اور صرف یہ نہیں کہ اللہ سمجھا دے، وہ سب کچھ وہ سمجھا دے جو وہ کرتا ہے. توجہ فرمائیے گا. یہیں پہ اب ہمارے اوپر بلا وجہ شرک اور غلوف کے فتوے ہیں. حجت کہتے ہی اسے ہیں جو اس کے کاموں کو سمجھائے، جو اس کی صفات کو ویسے کر کے دکھائے جیسے وہ کرتا ہے. ہاں، اگر وہ کرے گا تو حجت ہے، نہیں کرے گا تو حجت ہی نہیں ہے. جو اب توجہ فرمائیے گا، جو اللہ کو سمجھائے وہ حجت ہے، جو ہمیں اللہ سمجھائے وہ ہمارے 11 نہیں 12 امام ہیں، اور جو ان 12 اماموں کو اللہ سمجھائے وہ بتول ہے. ہائے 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 ہائے. اللہ اکبر. ہائے توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی، کچھ گزارش کر رہا ہوں. جو ہمیں خدا سمجھائے، جو بے جملہ بدل کے کہتا ہوں، جو ہمیں اللہ والے کام کر کے دکھائے وہ آئمہ ہے، اور جو آئمہ کو اللہ والے کام کر کے دکھائے وہ بتول. ہائے ہائے. اللہ اکبر. جی سلامت رہے. سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. اس بی بی کی زبان سے جو حجتوں پر حجت ہے، جو حجتوں پر حجت ہے، اور یاد رکھیے گا، حجت کی اطاعت محجوج پہ واجب ہوتی ہے. جی جی، ہم پہ جنہیں ہم حجتیں مانتے ہیں ان کی اطاعت ہم پہ واجب ہے، اور بتول ان حجتوں پر حجت ہے. کائنات جن کی اطاعت میں ہے وہ بتول کی اطاعت میں ہے. ہائے ہائے ہائے. کیا کیا کہوں، یہ کچھ جملے یہاں پہ، اور کچھ گھر جا کے سوچئے گا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے. ہاں، جن کی اطاعت ہم پر واجب ہے ان پر بتول کی اطاعت واجب ہے. اور پھر میں نے ابھی پچھلی ہی کچھ مجلسوں میں غالباً محرم میں آپ کے سامنے یہ گزارش کی تھی کہ جب ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ اسوہ پر ہم عمل کرتے ہیں، اسوہ حسنہ، تو وہ اسوہ حسنہ مکمل نہیں ہوتا کہ جب تک 12 امام بھی شامل نہ ہو جائیں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، وہ اسوہ حسنہ تب مکمل ہوتا ہے جب ہمارے سارے امام اس کے اندر شامل ہو جائیں، وہ سارے مل جائیں، تو پھر اسوہ حسنہ بنتا ہے. ٹھیک ہے، اس لیے ہمارے لیے اسوا ہیں ہمارے امام. ہمارے لیے اسوا یعنی وہ رستہ جس پہ چل کے ہماری فلاح ممکن ہے، وہ رستہ جس پہ چل کے ہم منزل تک پہنچ سکتے ہیں،
وہ ہمارے آئمہ کا رستہ ہے. اور آئمہ کے لیے کیا ہے؟ وہ امام جس کے دور میں ہم رہ رہے ہیں نا, وہ جو حجت دوراں ہے, جو قائم آل محمد ہے, وہ میرا امام ارشاد فرما رہا ہے, سنو دنیا والو, ولے یا اس وطن بے امی فاطمہ, ہم اماموں کے لیے اسوائے حسنہ ہماری ماں زہرا ہے. ہائے ہائے, اللہ اکبر, اللہ اکبر. ہم آئمہ اہل بیت کے لیے ہماری ماں جناب سیدہ اسوائے حسنہ ہے. سیدہ وہ ذات گرامی ہے کہ جو حجتوں پر حجت ہے, جو خود اسوائے حسنہ کے لیے اسوائے حسنہ ہے. اب جس کی زبان اتنی طاہر اور اتنی پاکیزہ ہے, جو حجتوں پر حجت ہے, جو خدا کے ساتھ ہمارے اور اللہ کے درمیان وسیلے, یہ امام ہیں اور اماموں اور اللہ کے درمیان وسیلہ بتول ہے. ہائے ہائے, اس ہستی کی نام زبان سے, کیونکہ میں نے کہا کہ اس کا جو رب توحید کے ساتھ ہے, وہ رب توحید کے ساتھ اور کسی ہستی کا نہیں, جو اس ہستی کا رب ہے. اسی لیے سیدہ کو کہا گیا ہے حجاب خدا. ہاں, حجاب خدا, اسی حجاب سے وہ ظاہر ہے, یہ حجاب اللہ ہے یہ ہستی. اب اس کی زبان سے اس کا, اور پھر میں نے کہا ذاتی حیثیت میں یہ بی بی اہمیت کی حامل ہے, ذاتی حیثیت میں, کیونکہ یہ بی بی من نور اللہ ہے. ہائے ہائے, وہ پھر دو مجھے کتاب, وہ دونوں کتابیں نیچے والی, صلوات پر محمد و آل محمد. میں نے کہا ساری باتیں مجتہدین کی زبان سے, اور زیادہ باتیں زندہ مجتہدوں کی زبان سے. کسی کو کہیں تکلیف ہو تو وہ چلتے پھرتے ہیں, جا کے ان سے پوچھ لیا جائے. ٹھیک ہے جناب والا, آقا وحید خراسانی قوم کے اندر اس وقت وہ ہستی کے جتنے مجتہد اس وقت قوم میں موجود ہیں وہ ان سب کے استاد ہیں. ٹھیک ہے, علمی حیثیت سے وہ مقام و مرتبہ رکھتے ہیں کہ قوم کے اندر بیٹھ کے جس چیز پر چاہیں مقام معظم رہبری کو چیلنج کر دیتے ہیں. جی, جب وہاں سے مقام معظم رہبری سے خطبہ آیا, فتویٰ آیا تھا زنجیر دھنی کے خلاف, تو پھر انہوں نے حوزہ علمیہ قوم میں حرم بی بی معصومہ قوم کے اندر بیٹھ کر تمام مجتہدین کی طرف سے, پرانوں کی طرف سے بھی اور حاضر لوگوں کی طرف سے بھی, کتابیں دکھا دکھا کے ثابت کیا تھا کہ زنجیر زنی بدعت نہیں, عین عبادت ہے. ہاں جی, سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. ان کی یہ کتاب ہے, کتاب کا نام ہے حلقہ وصل, حلقہ وصل رسالت و امامت, یعنی رسالت. اور آپ نے کبھی زنجیر دیکھی ہے؟ زنجیر کے درمیان ایک کڑی کو دوسری کڑی سے ملایا جاتا ہے, جتنی یہ کڑیاں ہیں نا یہ حلقہ کہلاتی ہیں. ٹھیک ہے, اور درمیان میں اگر دو کڑیوں کے درمیان ایک اور کڑی موجود نہ ہو تو ادھر والی ادھر سے نہیں مل سکتی. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا ایک حلقہ ہے رسالت کا, ایک حلقہ ہے امامت کا. یہ رسالت اور امامت نہ ملے اگر درمیان میں بتول کی عصمت کا حلقہ نہ ہو. ہائے ہائے, ہائے ہائے, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. اس لیے اس نے کتاب کا نام ہی یہی رکھا ہے حلقہ وصل, جو ملا رہی ہے, وصل کروا رہی ہے رسالت کا امامت سے. انہوں نے اپنی کتاب کے اندر, یہ ان کے دروس کا مجموعہ ہے جو کچھ انہوں نے ارشاد فرمایا, ساتھ ساتھ انہوں نے ہر ایک روایت کو جو اپنے درس میں نقل کرتے چلے گئے, اس روایت کو وہ بیان کرتے چلے گئے. اس میں انہوں نے ایک روایت بیان کی ہے, میں وہ روایت آپ کے سامنے پڑھ کے اپنی بات کو لے کے آگے جا رہا ہوں. وہ کہتے ہیں ان جابر ان ابی عبداللہ علیہ السلام, یہ جس جابر کا ذکر ہو رہا ہے جابر ابن عبداللہ انصاری نہیں ہے, یہ جابر بن یزید جوفی ہے جو حضرت امام صادق کے صحابی ہیں. ٹھیک ہے, اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جس ہستی کی کنیت ہے ابا عبداللہ, وہ بھی امام صادق ہیں. یعنی حدیث کی کتابوں میں جب بھی آپ کو یہ ہو کہ رویہ عن ابا عبداللہ, تو اس سے مراد میرے چھویں امام حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام ہوں گے. صلوات پڑھیں مولا کی ذات کرم. اتنی باریکیوں سے کوئی نہیں بیان کرتا, لیکن میں چاہتا ہوں ایک ایک بات جو کہہ رہا ہوں آپ کے ذہنوں میں محفوظ ہوتی چلے جائے. ان جابر ان ابی عبداللہ, جابر بیان کرتے ہیں کس سے؟ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے. کہتے ہیں کالا کل تو
لما سمیت فاطمۃ الزہرا و زہرا. کہتے ہیں میں نے پوچھا امام علیہ السلام سے کہ جناب سیدہ کو زہرا کیوں کہتے ہیں؟ جناب سیدہ کو زہرا کیوں کہا جاتا ہے؟ تو اس وقت امام علیہ السلام نے یہ جواب دیا، فقال لأن اللہ عز وجل خلقها من نور عظمته. امام نے ارشاد فرمایا جابر، اللہ نے ہماری دادی کو اپنی عظمت کے نور سے بنایا ہے. ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ نے ہماری دادی زہرا کو اپنی عظمت کے نور سے بنایا ہے. تنویر نقوی صاحب تشریف فرما ہے، اس معاملے میں زیادہ مہارت رکھتے ہیں. آپ اگر عظمت کے اور زہرا کے اعداد نکالیں گے، عین کے 70 ہیں، میں کہتا چلا جاؤں گا وہ گنتے چلے جائیں گے، زوئے کے 900 ہیں، 970 ہو گئے، میم کے 40 ہیں، 1010 ہو گئے، تے کے 400 ہیں، 1410 ہو گئے، یہ کتنے بن گئے کل ملا کے؟ 1410 کے 1, 4 اور 1, 6 بنے. عظمت کے اعداد کیا نکلے؟ 6. اب زہرا کے عدد نکالیں، زے کے 7، ہے کے 5، 12 ہو گئے، رے کے 212، الف کا 1، 213، 2 اور 1 3، 3 اور 3. جو عظمت کے عدد ہیں وہی زہرا کے عدد ہیں. ہائے ہائے، اللہ اکبر، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرما. امام ارشاد فرما رہے ہیں خالقہا میں نور عظمت ہی، خدا بند عالم نے اپنی عظمت کے نور سے سیدہ کو خلق فرمایا ہے. اب توجہ فرمائیے گا میرے محترم دوست، اپنی عظمت کے نور سے. سیدہ غیر اللہ نہیں ہے، سیدہ من اللہ ہے. ہائے ہائے، سیدہ غیر اللہ نہیں ہے، سیدہ من اللہ ہے، اپنی عظمت کے نور سے بنایا. اور پھر سنیے گا، فلما اشرقت اضاءت السماوات والارض بنورها. اور پھر خداوند عالم نے تاریکیوں میں ڈوبے ہوئے زمین و آسمان کو اس کے نور سے روشن کیا. ہائے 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 ہائے، پھر خداوند عالم نے تاریکیوں میں ڈوبے ہوئے، اب توجہ فرمائیے گا توجہ فرمائیے گا توجہ فرمائیے گا میرے محترم دوست، اس کے نور سے زمین و آسمان جو تاریکی میں ڈوبے ہوئے تھے، اس کے نور سے انہیں روشن کیا. جوں ہی اس کے نور سے زمین و آسمان روشن ہوئے، توجہ فرمائیے گا، غشیت ابصار الملائکۃ وخرت الملائکۃ للہ ساجدین. جیسے ہی اس کا نور سامنے آیا، ملائکہ کی آنکھیں چندے آ گئیں. ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر، توجہ یار، میں گزارش کر رہا ہوں کچھ آپ کے سامنے. ہائے ہائے، جیسے ہی اس ہستی کا نور سامنے آیا، ملائکہ کی آنکھیں چندے آ گئیں. ملائکہ کی دنیا والے کہتے ہیں یہ تو ہم جیسے ہیں، دکھائی ہم جیسے ہیں، ان کا احسان ہے کہ یہ خود پہ پردے ڈال کے آ گئے ہیں. ہاں، ورنہ ابھی اپنی حقیقی شکل میں سامنے آ جاتے. فرشتہ نور ہے یا نہیں؟ فرشتے نور ہیں نا، اور جن کے نور سے نور شرما جائے. ہائے ہائے، اللہ اکبر اللہ اکبر. یا اللہ اکبر، جس کے نور سے نور شرما جائے وہ ہستی ہے، جس کے نور کو دیکھ کے نور کی آنکھیں چندے آ جائیں. غشیت الابصار، ان کی آنکھیں چندے آ گئیں. وخرت للہ ساجدین، اور فوراً وہ خدا کے سجدے میں چلے گئے، فوراً سجدے میں چلے گئے. اور پھر کیا ہوا؟ وقالوا الہنا وسیدنا ما ھذا النور. اے ہمارے معبود، اے ہمارے سردار، یہ نور کس کا ہے؟ فأوحى الله إليهم، پھر اللہ نے ان پہ وحی کی. آپ نہیں پہنچے، میں چھوڑ کے نہیں جاؤں گا. فرشتوں کی آنکھیں چندے آ گئیں، فرشتے سجدے میں چلے گئے، فرشتوں نے سوال کیا، اللہ نے ان پہ وحی کی. یہ وحی تو لاتے فرشتے ہیں، یہ فرشتوں پہ وحی کون لا رہا ہے؟
ہائے اللہ اکبر سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. یہ تو فرشتے تو وہی لاتے ہیں نبیوں کے اوپر, ان کا کام ہے امین, وہی لقب ہے حضرت جبریل علیہ السلام کا, ٹھیک ہے وہ وہی لے کے آتے ہیں. اب وہ تو خود فرشتوں کی اس صف میں شامل ہیں جن کی آنکھیں چندے آ گئی اور وہ سجدے میں ہیں. ابھی ان پہ وہی کون کر رہا ہے کہ یہ کون ہے؟ ان پہ وہی وہی کر رہے ہیں کہ جو ان کے اور اللہ کے درمیان بھی رابطہ ہے. ہاں ہاں, یہ میں آپ کے سامنے پہلے بیان کر چکا تھا کہ کبھی جبریل نے آ کے رسول اللہ کے سامنے کچھ پیش کرنا چاہا تو ابھی رسول اللہ اپنے امامے کے پیچ امامے کو پیش دے رہے تھے, تو کہا جبریل اس سے پہلے کہ وہ وہی بیان کرے, اب کیونکہ امامے کو پیش دے رہے ہیں اس لیے اس طرح وہ کہ جو اپنی کسی مصروفیت پہ فرشتوں کو بھی ٹال دے وہ ہے محمد. تو وہ پیچ امامے کو دیتے ہوئے اسے پوچھا کہ جو وہی لے کے آتے ہو پتہ ہے کہاں سے لاتے ہو؟ کہاں سے لے کے آتے ہو؟ کہا یا رسول اللہ زیادہ خبر نہیں ہے, ایک پردہ ہے اس پردے کے پیچھے سے آواز آتی ہے, بس وہیں سے وصول کر کے آپ تک پہنچا دیتا ہوں. قریبی امیر المومنین تشریف فرما تھے, بس وہیں سے لیتا ہوں اور آپ تک پہنچا دیتا ہوں. کہا کبھی پردے کے اندر جھانکا کے بولنے والا کون ہے؟ سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. کبھی پردے کے اندر جھانکا کے وہاں پہ تمہیں عطا کرنے والا یہ وہی کون ہے؟ کہا یا رسول اللہ اتنی جرت ہی نہیں, جتنا بتایا جاتا ہے اتنا کرتے ہیں, اجازت ہی نہیں ہے اندر جھانکنے کی, اس لیے کبھی اندر جھانکنے کی کوشش ہی نہیں کی. کہا اچھا آج ہم اجازت دیتے ہیں. سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. آج ہم اجازت دیتے ہیں کہ وہاں پہ جھانک کے دیکھ لو کہ کون ہے. دیجئے جبریل گئے اور جا کے جو پردہ ہٹایا, یہاں پہ دو روایتیں ہیں اس لیے وہ دیانت کی وجہ سے دونوں پیش کر لوں. پہلی روایت یہ کہ انہوں نے دیکھا پردہ ہٹا کے پیچھے تو وہی جو زمین پہ امامے کو پیش دے رہا تھا, وہی پردے کے پیچھے بیٹھے ہوئے وہاں امامے کو پیش دے رہا تھا. اور دوسری روایت یہ ہے جب پردے کو ہٹا کے دیکھا تو پیچھے ولیوں کا ولی علی نظر آیا. ہائے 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 جی ہو ہائے یا اللہ سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. وہاں امیر کائنات نظر آئے اور اب پھر جبریل واپس آئے تو اب نور کی پیشانی پہ پسینہ ہے. بندے تو بندے رہ گئے, نور کی پیشانی پہ پسینہ ہے. یا رسول اللہ معاملہ کیا ہے؟ یہاں آپ تشریف فرما ہیں, آپ کا بھائی آپ کے پہلو میں بیٹھا ہوا ہے اور وہاں پردے کے پیچھے بھی یہی بیٹھا ہوا ہے, اگر آپ نے ایک دوسرے کو ہی باتیں بتانی ہیں یا سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. اگر ایک دوسرے کو ہی باتیں بتانی ہیں تو پھر مجھے درمیان میں لانے کی ضرورت کیا ہے؟ اس وقت رسول اللہ نے ارشاد فرمایا جبریل ہمیں تمہاری حاجت نہیں ہے, معاملہ اتنا یہ ہے کہ منصب نبوت کی ضرورتوں میں سے وہی ہے. منصب نبوت کی ہماری ذاتی ضرورت نہیں ہے, منصب نبوت کی ضرورتوں میں وہی ہے. نبی وہ ہوتا ہے جس پہ جبریل وہی لے کر آتا ہے. منصب نبوت کی ضرورتوں میں سے وہی ایک ضرورت ہے, اس لیے تمہیں درمیان میں ڈالا ہوا ہے اور وہاں کے پردے کے پیچھے بولتا یہ اس لیے ہے کہ لسان اللہ یہی ہے. ہائے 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 اللہ اکبر جیو سلامت رہے
سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. ٹھیک ہے جناب والا, او اللہ علیہم, اللہ نے ان پر وحی کی. اور کیا ان کا سوال کیا تھا؟ ما ھذا النور, یہ نور کیا ہے؟ تو اب اللہ نے ان فرشتوں پر وحی کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, ھذا نور من نوری, سنو اسے کوئی اور نہ سمجھنا, یہ میرا نور ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. دنیا والوں اسے مجھ سے غیر نہ سمجھنا, یہ میرا نور ہے. ھذا نور من نوری. اور اس کے بعد پھر کچھ اور تعارف اللہ کی زبان سے ہوئے, جو بعد میں انشاءاللہ اس عشرے میں جہاں ان کی ضرورت ہوگی میں آپ کے سامنے بیان کروں گا. بس ایک بات اور بیان کر کے اور آج کی حد تک اپنی گفتگو کو سمیٹنے جا رہا ہوں. ایک دوسری کتاب, اس کتاب کا نام ہے الکوثر, 7 جلدوں میں یہ کتاب موجود ہے. آقا سید محمد باقر موسوی یہ بھی مجتہد ہیں, کتاب قم سے چھپی ہوئی ہے, 7 جلدوں میں میرے پاس موجود ہے. ابھی ایک اور کتاب میں وہاں سے لے کے آئے ہوں جناب سیدہ پر, 25 جلدوں میں, میں نے کہا ابھی 2 دن پہلے واپس آیا, جناب سیدہ پر 25 جلدوں میں چھپی ہوئی وہ کتاب ہے. ایک ایک بات جو جناب سیدہ کے بارے میں جس نے جہاں لکھی ہے اس کتاب میں محفوظ کر دی گئی. میں نے جب وہاں کتاب خریدی تھی تو پھر میں نے ان دونوں بانیوں کو آگے بھیجا تھا کہ نیاز بڑھانے کی کوشش کرو, کتابیں اور آ رہی. ایک صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات کا نام. جملہ معترضہ جو ویسے میں نے یاد دہانی کے لیے کہہ دی, کتاب کا نام الکوثر. ٹھیک, وہ جو 25 جلدوں میں کتاب لے کے آیا ہوں موسوعہ کبریٰ, وہ بھی اسی وقت اسی شہر میں میرے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے, پورے کتابوں کا ٹرنک میرے پاس موجود ہے تاکہ کسی کو پریشانی ہو تو یہیں پہ باتیں دکھائی دے سکے, وہ میں اپنے ساتھ لے کر آؤں. اس کتاب کے اندر بھی اسی روایت کو ذرا دوسرے لفظوں میں بیان کیا گیا ہے. اور پھر یہاں پہ جو روایت ہے یہ رسول اللہ سے, وہاں پہ امام صادق نے فرمایا, یہاں پہ رسول اللہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ جب فرشتوں کی آنکھیں چوندے آ گئیں اور انہوں نے پوچھا کہ میرے خدا یہ نور کیا ہے, فاؤ اللہ علیہم, اس وقت خداوند عالم نے ان پہ وحی کی, ھذا نور اختراعت ہو من نور جلالی, سنو اس نور کو میں نے اپنے جلال کے نور سے بنایا ہے. ہائے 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 ہائے, اللہ اکبر اللہ اکبر. جناب سیدہ کے نور کو میں نے اپنے جلال کے نور سے بنایا ہے, جس وجہ سے میں نے روایت شروع کی. بس وہ جملہ سن لیجئے گا, آپ کے لیے خوشخبری ہے اس روایت کے اندر. اس کے بعد خداوند عالم نے تمام ملائکہ کو جب کہا نا کہ اس کا اب تم پہ احسان ہے کہ اس کی وجہ سے زمین و آسمان منور ہو رہے ہیں اور تم ایک دوسرے کو دیکھ پا رہے ہو. اب یاد رکھو, تم تو ملائکہ ہو, تمہارا تو کل ثواب اور عذاب سے تعلق ہی کوئی نہیں. تمہارا نیکی بدی سے کیا تعلق, تمہارا حساب کتاب سے کیا تعلق؟ تم نے تو وہی کرنا ہے جو میں نے کہہ دیا, تم اس سے ہٹ ہی نہیں سکتے کہ کل کسی حساب اور کتاب کا. لیکن تم جو میری تسبیح کر رہے ہو, تسبیح کا ثواب تو میں نے دینا ہے. توجہ عزیزان گرامی, تم جو میری تسبیح کر رہے ہو, تسبیح کا ثواب تو میں نے دینا ہے. ایک عمل ہے کہ جس عمل کا ثواب تو میں نے ہونا ہے, اور تمہیں ثواب کی ضرورت نہیں. ضرورت تمہیں تب ہو کہ تب کل تمہارا حساب ہونا ہو, تم میں سے کسی نے جنت جہنم میں جانا ہو. جنت جہنم سے تمہارا تعلق کوئی نہیں, ثواب عتاب سے تمہارا تعلق کوئی نہیں, لیکن تسبیح تو تم کر رہے ہو اور اس تسبیح کا ثواب تو ہونا ہے. ارشاد فرمایا خداوند عالم نے, اشہدکم یا ملائکتی, اے میرے ملائکہ گواہ رہنا, انی کا جالتا ثواب تسبیحکم و تقدیسکم لہذہ الامرۃ و شیعتہا و محبیہا الی یوم القیامہ, تم جتنی تسبیح کرتے رہو گے نا اس کا ثواب میں اس کے شیعوں کے کھاتے میں لکھتا رہا. ہائے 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 ہائے, اللہ سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. اس بطول سے محبت کے صلحے میں وہ ثواب آئے گا ہمارے کھاتے میں. کتنا بدبخت ہے وہ کہ جو سیدہ سے محبت نہیں کرتا, جو سیدہ کی عزت نہیں کرتا. اللہ نے فاطمہ کو بڑی عزت عطا فرمائی, اپنی عظمت کے نور سے بتول کو خلق کیا جسے اللہ نے عظمت عطا فرمائی تھی. اس گھر میں جتنی فاطمہ ہیں ان کی اپنی قسمت ہے. جن جن کو نام فاطمہ ملا ہے نا,
انہیں صرف نام نہیں انہیں نصیب بھی فاطمہ والا ملا. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. مولا آپ کی ہائے قبول فرمائے. اس گھر میں ایک اور فاطمہ ہے جسے دنیا فاطمہ صغرا کے نام سے جانتی ہے. اس فاطمہ کی اپنی قسمت ہے. جب بابا نے وطن چھوڑا تو چلاتی رہ گئی بابا بابا. ہر چیز پہ صبر کر سکتی ہوں لیکن بتائیں نا آپ کی جدائی پہ کیسے صبر کروں. جہاں پہ بھی کوئی خطابت کا مبالغہ نہیں لفظ بلفظ کتاب کی روایت پڑھ رہا ہوں. بابا آپ کے فراق پہ کیسے صبر کروں گی. اور ساتھ ہی ایک اگلا جملہ کہا بابا جب بھی گھر کے صحن میں آؤں گی آپ کا خالی حجرہ دیکھ کے مجھ پہ کیا گزرے گی بابا. جن کے گھر میں بیٹیاں ہیں بابا آپ کا خالی حجرہ دیکھ کے مجھ پہ کیا گزرے گی بابا. جب یہ اپنے بابا سے کہہ رہی تھی نا تو پھر حسین نے بھی ایک عجیب جملہ ارشاد فرمایا. خدا کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. علامہ نصیر اجتہادی یہاں پہ فرمایا کرتے تھے کہ جب بیٹی نے یہ کہا نا کہ بابا آپ کا خالی حجرہ دیکھ کے مجھ پہ کیا گزرے گی روتے ہوئے حسین نے کہا میری بیٹی اگر معاملہ کربلا تک ہوتا تو میں کندھوں پہ اٹھا کے لے جاتا. میں نے جو کہنا تھا وہ میں نے کہہ دیا. میری بیٹی اگر معاملہ کربلا تک ہوتا تو میں کندھوں پہ اٹھا کے لے جاتا لیکن میری بیٹی کربلا کے بعد کوفہ اور کوفہ کے بعد شام. پھر ساتھ ہی جب یہ کہا نا تو شہزادی کو غش آ گیا. اتنا گریا کیا کہ حسین کی بیٹی کو غش آ گیا. کچھ دیر کے بعد جب افاقہ ہوا نا تو اپنی بیٹی کو تسلی دیتے ہوئے کہا میری بیٹی جب ہم عراق پہنچیں گے نا اگر عراق میں حالات رہنے کے قابل ہوئے تو میں اکبر اور عباس کو بھیجوں گا وہ تجھے لے جائیں گے. صبر کرنا میں اکبر اور عباس کو. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. مولا آپ کا گریہ قبول فرمائے. مولا آپ کی ہائے قبول فرمائے. چلے گئے رہ گئی فاطمہ صغرا اکیلی. ہر روز کبھی جناب ام سلمہ سے اور کبھی بی بی ام البنین سے سوال کرتی ہے اماں میرے بابا عراق پہنچ گئے ہوں گے. اماں میرے بابا عراق پہنچ گئے ہوں گے. کوئی جواب نہیں آتا تھا اور ہمیشہ یہی کہہ کے خاموش کروا دیا جاتا تھا فاطمہ صغرا تیرے بابا کے وعدے سچے ہوتے ہیں. اگر حالات سازگار ہوئے نا تو پھر حسین ضرور تجھے بلا لے گا اپنے پاس. جب کافی وقت گزر گیا نا اور کوئی خبر نہ آئی تو ایک دن جناب ام البنین سے کہنے لگی دادی اگر آج اجازت دینا تو میں اپنے بابا کو خط نہ لکھوں. اجرکم اللہ اجرکم اللہ اجرکم اللہ. ابھی میری منزل آگے ہے آپ ابھی سے رو رو کے ہلکان ہو رہے ہیں. ابھی میرے کہنے کی منزل دور ہے. اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنے بابا کو خط نہ لکھوں. جناب ام البنین نے سینے سے لگا کے کہا فاطمہ صغرا ہمارے لکھنے والے چلے گئے میں کہاں سے تمہارے لیے کاغذ قلم دوات لے کر آؤں. روتے ہوئے کہا بابا دادی اماں صرف کاغذ کا بندوبست کر دیجئے اس کے بعد خط کیسے لکھنا ہے یہ صغرا جانتی ہے. بی بی ام البنین کاغذ لینے چلی گئی. میں یہی کہا کرتا ہوں اس سے آگے کچھ نہیں پڑتا. حسین کی بیٹی نے اپنی مقدس پیشانی اپنے گھر کی پاکیزہ دیوار سے مس کی. حسین کی بیٹی کی پیشانی پہ سرخ رنگ کا پسینہ آیا. اتنی دیر میں ام البنین کاغذ لے کر آ گئی. بس اس پسینے میں انگلی ڈبوتی چلی جاتی تھی اور حسین کی اجرکم اللہ اجرکم اللہ اجرکم اللہ اجرکم اللہ. مولا آپ کا گریہ قبول فرمائے. حسین کی ماں آپ کا ماتم قبول فرمائے. حسین کی بیٹی نے خط لکھ لیا اور خط لکھنے کے بعد اجرکم اللہ. حوصلے کے ساتھ دو جملے حوصلے کے ساتھ دو جملے سن لینا حوصلے کے ساتھ دو جملے سن لینا. خط لے کر اپنی ایک کنیز کو لے کر مدینے سے باہر آ گئی اور کنیز کو ایک چوراہے پہ کھڑا کر کے کہا رستے پہ کھڑی ہو جاؤ دیکھنا اگر کوئی میراک جانے والا ملے تو اسے کہنا کہ میرا کوئی پیغام ہے وہ پیغام لیتے چلے جائیں. وہ کنیز آ کے چوراہے پہ بیٹھ گئی. کیا دیکھا ایک طرف سے دھول پھٹنا شروع ہوئی. اس کنیز نے عرب کے رواج کے مطابق دونوں ہاتھ اپنے سر پہ رکھ لیے
عرب میں رواج تھا جب کسی نے کسی غیر سے کچھ مانگنا ہوتا تھا تو وہ دونوں ہاتھ سر پہ رکھتا تھا۔ جو ہی وہ شخص یمن کی جانب سے قریب آیا، مستور کے سر پہ دونوں ہاتھ دیکھے، غیرت مند تھا، اپنی زین سے نیچے اتر آیا اور کہنے لگا، مستور سر پہ ہاتھ رکھ کے مجھ سے کیا مانگنے کی کوشش کر رہی ہو؟ اس وقت روتے ہوئے کہا، میں کچھ مانگ نہیں رہی، میں اس کی کنیز ہوں جن کے گھر سے کائنات مانگتی ہے، میں تجھ سے مانگ نہیں رہی۔ کہا پھر اس طرح سوال کیا ہے؟ کہ بیچ رستے کے کھڑی ہوئی ہو، رو کے کہنے لگی، میرے پیچھے جو مستور ہے نا، وہ حسین کی بیٹی ہے، وہ محمد کی بیٹی ہے، اس نے اپنے بابا کے نام خط لکھا ہے، اس کا بابا عراق میں ہے، تو عراق کے رستے پہ جا رہا ہے، جاتے ہوئے یہ خط لیتا چلا جا، یہ خط لیتا چلا جا۔ اس وقت اس نے روتے ہوئے کہا، آپ بے شک اس گھر کی کنیز ہیں لیکن میری شہزادی ہیں، شہزادی کو پیغام دیجئے، میرا پلان، میرا پروگرام ہی یہی تھا کہ میں آتے ہوئے مدینے آؤں گا، اہل بیت کے در کا بوسہ لوں گا اور پھر میں عراق کی جانب سفر کروں گا۔ اپنی شہزادی کو کہیں کل میں محمد کے دروازے پہ بوسہ دینے کے لیے وہاں پہ حاضر ہوں گا، اس وقت وہ خط مجھے دے دیں۔ میں اتنی جسارت نہیں رکھتا کہ اس خط کو اتنی دیر اپنے سامنے رکھوں۔ اللہ اکبر، بی بی گھر چلی گئی اور اب ادھر حسین کی بیٹی صبح کا انتظار کرنے لگی۔ صبح جو ہوئی تو اس نے دروازے پہ آ کے کہا، انما یرید اللہ لیدھ، اس نے دروازے پہ کھڑے ہو کے قرآن پڑھنے کے بعد یہ جملہ کہا جو رسول کہتے تھے، السلام علیک یا اہل بیت النبوہ، اے نبوت کی اہل بیت میرا سلام، بڑے دنوں بعد آج بتول کے دروازے پہ کسی نے سلام کیا، بڑے دنوں بعد آج کسی نے سلام کیا۔ اور اندر سے ایک بار نہیں کئی بار پلٹ کے اس سے کہا گیا، ذرا پھر سلام کر، ذرا پھر سلام کر۔ جب کئی دفعہ سلام کر چکا نا تو پھر کہنے لگا، شہزادی لگتا ہے کہ آپ کے در پہ اب لوگ سلام نہیں کرتے۔ روتے ہوئے کہا، جب سے بابا گئے ہیں کسی نے سلام، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، مولا آپ کا گریہ قبول کرے، حسین کی ماں آپ کا ماتم قبول کرے۔ اب شہزادی نے، میں مختصر کرتا ہوں، شہزادی نے کہا، سنو میرا خط ہے، وہ خط لے کے میرے بابا کے پاس چلے جاؤ، وہ خط میرے بابا کو جا کر دینا۔ باہر سے اللہ جانے کتنا غیور تھا، میرا سلام ہے اس کی غیرت کو، کہنے لگا، حسین کی بیٹی خط کو پردوں میں لپیٹ کے مجھے دینا۔ ہائے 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 ہائے، میری غیرت گوارا نہیں کرتی، حسین کی بیٹی کی تحریر پہ میری نظر پڑے، خط کو پردوں میں لپیٹ کے مجھے دینا۔ حسین کی بیٹی نے خط کو ایک رومال کے اندر لپیٹ کے اس کے حوالے کیا اور پھر ساتھ ہی کہا، ذرا ایک لمحے کے لیے رک جا، ایک لمحے کے لیے رک جا، ہم کسی سے بغیر اجرت کے کوئی کام نہیں لیتے، اگر میرا بابا موجود ہوتا نا تو وہ کچھ عطا کرتی کہ تیری نسلیں یاد رکھتی، لیکن ایک لمحے کے لیے رک، میں تجھے خالی نہیں جانے دوں گی۔ بی بی اندر گئی اور جب واپس آئی تو ایک چھوٹے سے تشت کے اندر اپنے دو در رکھے ہوئے تھے۔ ہائے ہائے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اپنے دونوں در رکھ کے کہا، حسین کی بیٹی کے در لے جا، اس وقت میرے پاس دینے کے لیے یہی ہے۔ باہر سے اس کی چیخ نکل گئی، رو کے کہا، حسین کی بیٹی میں ان میں سے نہیں کہ جو آپ کے گھر کی چیزوں کو باہر لے آئے، حسین کی بیٹی در اپنے پاس رکھو، میں کہوں گا سگرا تو خوش قسمت ہے، تو اپنے ہاتھوں سے در دے رہی تھی، وہ لینے پہ تیار نہیں تھا، اور میرا سلام حسین کی سکینہ پر، اور جس کے کانوں سے در چھینے نہیں در اتارے گئے، اور جس کی کانوں کی لوے در، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، مولا آپ کا گریہ قبول فرمائے، حسین کی ماں آپ کا ماتم قبول فرمائے۔ بس تھوڑی سی زحمت اور ہے، ذرا حوصلہ کر لو، اور تھوڑی سی زحمت اور ہے۔ قاصد جب خط لے کے جانے لگا نا، اس وقت جناب فاطمہ صغریٰ نے کہا، میرے بابا کو پہچانے گا کیسے؟ کہا، شہزادی آپ حکم فرمائے۔ کہا، جب تو جائے گا نا تو پھر دیکھنا، جہاں میرا بابا بیٹھا ہوگا، دائیں عباس ہوگا، بائیں علی اکبر ہوگا۔ اللہ اکبر، میرے بابا کے چاروں جانب بنی ہاشم کے ستارے ہوں گے، اور درمیان میں چاند کی طرح میرا بابا چمک رہا ہوگا۔ قبل اور اجلائے ہے و یدائے ہے، میری طرف سے میرے بابا کے قدم بھی چومنا، میرے بابا کے ہاتھ بھی چومنا۔ اللہ اکبر، اللہ
قاصد خط لے کے مدینے سے چل پڑا، لیکن قسمت قاصد کربلا کے بن میں اس وقت پہنچا جب حسین اکبر کا لاشا اٹھا چکے، جب حسین عباس کے بازو کٹوا چکے، جب علی اصغر کے گلے میں تیر لگ چکا، خیمے میں رباب اصغر کا لاشا اٹھا کے کھڑی ہوئی تھی اور باہر حسین، اللہ اکبر، باہر حسین کھڑے ہوئے ہیں اور چاروں جانب دیکھ کے یہ صدا ہی بلند کرتے چلے جا رہے ہیں، اس دشت بلا میں کوئی ہے جو محمد کی بیٹیوں کے پردے بچائے؟ ہائے ہائے، اس حالت میں قاصد داخل دشت کربلا ہوا، چاروں جانب دیکھ کے کہنے لگا، سنو تم میں ہے کوئی حسین؟ ہائے ہائے ہائے، اللہ اکبر، تم میں ہے کوئی حسین؟ اس وقت زخمی حسین نے سر کو اٹھا کے کہا، آجا میرے پاس، میں ہوں حسین، کون ہے تو؟ کہنے لگا، تو حسین ہے؟ کہا، ہاں میں حسین ہوں۔ کہا، جس نے مجھے بھیجا ہے اس نے تو کوئی اور تعارف بتایا تھا؟ کہا، قاصد تجھے کس نے بھیجا ہے؟ کہنے لگا، میں صغرا کا قاصد ہوں، میں حسین کی بیٹی کا قاصد ہوں۔ کہا، میری بیٹی نے کیا نشانیاں بتائی تھی؟ کہنے لگا، بیٹی نے کہا تھا دائیں اکبر ہوگا، بائیں عباس ہوگا، کہیں اونو محمد ہوں گے، کہیں قاسم ہوگا۔ حسین کی دھار نکل گئی، ایک ہاتھ سے پکڑ کے قاصد کو کہا، وہ عباس کا لاشا، وہ اکبر کا لاشا، وہ قاسم کے، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ مولا آپ کا گریہ قبول کرے، حسین کی ماں آپ کا ماتم قبول کرے۔ بس ختم ہو گئی، اس سے زیادہ پڑھنے کی میرے اندر ہمت نہیں رہی، بس آخری جملہ پڑھتا ہوں۔ کہا حسین، یہ صغرا کا خط ہے۔ حسین نے صغرا کا خط اٹھایا، خیام کے دروازے پہ آ کے کہا، یا زینب و یا ام کلثوم و یا رقیہ، تو اے زینب و ام کلثوم و رقیہ، مجھ پہ پہلے مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ چکے تھے، اب ایک اور مصیبت مجھ پہ آ کے ٹوٹی ہے۔ بی بیوں نے دروازے پہ آ کے کہا، مولا ساری مصیبتوں سے ہم واقف ہیں، یہ نئی مصیبت کون سی ہے؟ کہا، مصیبت کوئی نہیں، لیکن مصائب بہت بڑا ہے۔ کہا، کون سا مصائب ہے؟ کہا، تمہاری بیٹی صغرا کا خط آیا۔ ہائے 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 ہائے، تمہاری بیٹی صغرا کا خط آیا ہے۔ جناب ام رباب نے روتے ہوئے کہا، مولا پھر ایک دفعہ خیمے میں آ جائیے اور آ کر ہمیں ہماری بیٹی کا خط سنائیے۔ حسین داخل خیمہ ہو گئے، خط کو کھولا گیا، پہلی قیامت حسین پہ گزری، صغرا کا خون نظر آیا۔ ہائے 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 ہائے، صغرا کا خون نظر آیا۔ حسین کی آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہوئے، خط پڑھنا شروع کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من فاطمہ صغرا بنت حسین ابن علی الی ولد الحسین، فاطمہ صغرا حسین کی بیٹی کی طرف سے اس کے بابا حسین کے نام۔ خدا کی قسم، پہلا جملہ ہی باپ کے دل پہ قیامت بن کے گزرا، الف و الف و سلام و الف و الف و تحیتن، بابا تجھے تیری بیٹی کے ہزار ہزار سلام، بابا تجھے تیری بیٹی کے ہزار ہزار سلام، او بابا تیری بیٹی تیرے بغیر تڑپ رہی ہے، او بابا تو اپنی بیٹی کے بغیر، اجرکم اللہ۔ بس آخری جملہ اور گفتگو تمام ہو گئی۔ اس کے بعد لکھا، ثم السلام التام علی امی العباس ابن علی، بابا میرے چچا عباس کو سلام کہنا اور کہنا، چچا آپ کے بغیر بھتیجی بڑی اداس ہے، چچا آپ کے بغیر بھتیجی بڑی اداس۔ اجرکم اللہ۔ بس ختم ہو رہی ہے میری گفتگو، اور یہی ماتم کا جملہ ہے۔ پھر لکھا، ثم السلام التام علی علی اکبر ابن الحسین، او بابا میرے بھیا اکبر کو میرا سلام کہنا، بابا اس کی داڑھی کو چوم کے کہنا، بہن بڑا یاد کرتی ہے، وہ آج بھی انہی قدموں پہ منہ رکھ کے بیٹھی ہے کہ جن کو تو مدینے میں لگا کے آیا تھا۔ اس کے بعد قیامت ہو گئی۔ اگلے جملے پہ صغرا نے یہ جملہ لکھا تھا، بابا جس کے بغیر میری آنکھوں کی روشنی چلی گئی نا، اصغر کو میرا سلام کہنا اور ہر بی بی کو کہنا، انہیں میری قسم اصغر کا بوسا لے، اور میں نے اصغر کا کرتا سی کے بھیجا ہے، یہ سننا تھا رباب نے اصغر کا لاشا اٹھایا۔ ہر بی بی ٹوٹ بڑی اصغر کے لاشے پہ اور رو رو کے کہنے لگی، اصغر، اور بہن نے کرتے بھیجے ہیں، اور اصغر
اصغر کرتے پہن لے، اصغر پہن کے ساتھ ماتم حسین،